بہترین اعلان ہے. تو 20 اگست کو حیدرآباد میں عالمی شہر کی آپ کا خطیب خطیب معناز مبلغ سنی دعوت اسلامی نگران سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں حضرت مولانا سید امین القادری صاحب انشاءاللہ حیدرآباد کی سرزمین پر آ رہے ہیں پھر سے, اور مقبول باغ مدینہ نائب امیر سنی دعوت اسلامی حضرت مولانا قاری محمد رضوان خان صاحب بھی ہے, اور ایسا پہلا موقع ہے کہ ساتھ میں تین دوسرے ہمارے مولانا صادق رضوی صاحب بھی, یہ تینوں ماشاء اللہ بیرونی مہمان اس بزم میں اس جلسے میں موجود رہیں گے. ان کے خطابات بھی ہوں گے, رضوان خان صاحب کی نعتیں بھی ہوگی, اور وہ انتہائی پر اثر اور انتہائی دوران محفل ان شاء اللہ ہوگی. آپ تمام کی شرکت, اپنے احباب تک بھی اس پیغام کو اس اطلاع کو پہنچائیں. 20 اگست ان شاء اللہ راجندر نگر علت نمبر 222 راجندر نگر ڈیری فارم روبرو مدینہ مسجد ومومان اصلاح معاشرہ و پیغام محسن انسانیت علیہ السلام. ان شاء اللہ اس اہم ترین عنوان پر یہ حادثہ ہوگا. امید کرتا ہوں آپ تمام شرکت کو استفادہ کرنا.